सवाल नंबर 1, जन्नत की खुशबू कितने साल की दूरी से महसूस की जा सकती है? आपके ऑप्शन है ये ए 100 साल, बी 200 साल, सी 300 साल, डी 500 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जन्नत की खुशबू 500 साल की दूरी से महसूस की जा सकती है। सवाल नंबर 2, कौन से नबी ने अपने वालिद के कहने पर अपनी बीवी को तलाक दे दी थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद के कहने पर अपनी बीवी को तलाक दे दी थी। सवाल नंबर 3, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से किस कबीले की इब्तदा हुई? आपके ऑप्शन है ये ए बनी कतूरा, बी बनी इसराइल, सी कुरैश, डी अंसार। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बनी इसराइल कबीले की इब्तदा हुई थी। सवाल नंबर 4, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालिदा का क्या नाम था? आपके ऑप्शन है ये ए मरियम, बी शादिया, सी राहिल बिनते लाबान, डी जुलेखा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम राहिल बिनते लाबान था। सवाल नंबर 5, कौन सा जानवर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में फूंक मारकर उसे तेज कर रहा था? आपके ऑप्शन है ये ए सांप, बी मकड़ी, सी गिरगिट, डी मोर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जिस आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाला जा रहा था उस आग को तेज करने के लिए गिरगिट फूंक मार रहा था। सवाल नंबर 6, गिरगिट को देखते ही फौरन मारने पर कितनी नेकियां मिलती हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 10, बी 50, सी 70, डी 100। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, गिरगिट को देखते ही फौरन मारने पर 100 नेकियां मिलती हैं। सवाल नंबर 7, नमाज़े कसूफ की कुल कितनी रकातें हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 2, बी 4, सी 6, डी 8। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, नमाज़े कसूफ की कुल 2 रकातें हैं। सवाल नंबर 8, कौन से नबी को 12 साल की उम्र में बादशाहत मिली थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को 12 साल की उम्र में बादशाहत मिली थी। सवाल नंबर 9, अल्लाहु अकबर सबसे पहले कौन से नबी ने कहा था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी,
اللہ اکبر سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا؟ سوال نمبر 10، وضو کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے سنت، بی فرض، سی واجب، ڈی مباح۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، وضو کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا سنت ہے۔ سوال نمبر 11، کون سے نبی نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت اسماعیل علیہ السلام، بی حضرت سلیمان علیہ السلام، سی حضرت ابراہیم علیہ السلام، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی۔ سوال نمبر 12، کون سے کافر نے خانہ کعبہ میں حاجیوں کو قتل کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے ابو جہل، بی یزید، سی شمر، ڈی ابو طاہر کرامتی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، ابو طاہر کرامتی نے خانہ کعبہ میں حاجیوں کو قتل کیا تھا۔ سوال نمبر 13، معراج شریف کا واقعہ ہجرت سے کتنے سال پہلے پیش آیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 1 سال، بی 2 سال، سی 3 سال، ڈی 4 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، معراج شریف کا واقعہ ہجرت کے 1 سال پہلے پیش آیا تھا۔ سوال نمبر 14، کون سی سورہ مبارک میں اللہ کا 30 بار ذکر آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے سورہ ملک، بی سورہ یاسین، سی سورہ رحمان، ڈی سورہ آراف۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ رحمان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا 30 بار ذکر آیا ہے۔ سوال نمبر 15، کونڈم استعمال کرنے کے کیا نقصان ہیں؟ حمل کے وسائل کے استعمال سے مردوں کے جسمانی نظام میں برہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ حمل روکنے کی تدبیر عورت اختیار کر رہی ہے، عورت کے ساتھ نقصان کس کو ہوگا؟ مرد کو بھی نقصان ہوتا ہے اس کا۔ عارضی طور پر ان میں سیکچول ویکنس بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ مجموعی حیثیت سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان وسائل کا کوئی زیادہ برا اثر مرد کی صحت پہ نہیں پڑتا، مگر اس بات کا ہمیشہ خطرہ رہتا ہے کہ معنی حمل تدبیر اختیار کرنے سے جب مرد کو اپنی اس کی جو ڈیزائرز ہیں پوری طرح سے پوری نہیں ہوں گی، جو ازل کا طریقہ ہے نا کانڈوم وغیرہ کا طریقہ، مجھے شرم آ رہی ہے یہ باتیں کرتے ہوئے، لیکن بہرحال مجبوراً کرنی پڑ رہی ہے کیونکہ اب گورنمنٹ اس پہ اشتہار بھی چلائے گی، یہ بیہودہ اشتہارات بھی یعنی چلا سکتی ہے گورنمنٹ، تو مجبوراً بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے چھوٹی مصیبت کو اختیار کیا جاتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ طریقہ تو نقصان دہ ہے ہی نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ کبھی کبھار تو ٹھیک ہے، لیکن جب 3 بچوں کے بعد آپ نے حمل روکنا ہے تو 5 سال آپ کو یہ طریقہ اختیار کرنا پڑے گا، جو کہ نیچرل ایک مثال بڑی بیہودہ ہے لیکن دینی پڑ رہی ہے۔ آپ اپنی زبان پہ کوئی شاپر رکھو اور پھر آپ کوئی چیز کھانا شروع کر دو، یہ نیچرل ہوگا؟ زبان سے جب ہم کوئی بھی چیز رکھتے ہیں نا تو فوراً ایک زبان لعاب خارج کرنا شروع کرتی ہے جو اس چیز کو ہضم، قدرت نے پوری ایک اس حساب سے ڈیزائن کیا ہے۔ تو ایک دفعہ آپ نے شاپر رکھ کے روٹی کھا لی، 2 دفعہ کھا لی، 3 دفعہ کھا لی، 20 دفعہ کھاؤ گے تو معدہ کیا کر دے گا؟ ہضم کرنا چھوڑ دے گا، نقصان ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو وہ طریقہ جو سب سے زیادہ کم نقصان دہ سمجھا جاتا ہے وہ بھی کم نقصان دہ نہیں ہے۔